سافر جن انا سافر جن سافر جن انا سافر جن غلام فتح بیر العلم میں سافر ہوں, قوم جنات کا شاہ امم میں سافر ہوں, خاص مجھ پر ہے علی کا کرم میں سافر ہوں, آج روتا ہوں مگر تھام کر اپنا جگر, دشت میں مارا گیا میرے آقا کا پسر, کر نہ سکا سافر جن انا سافر جن سافر جن. سنو میں تم کو بتاتا ہوں واقعہ جو ہوا, روزے عاشور تھا پھیلا ہوا تھا راج میرا, وہ میرے جشن کا دن تھا سجا تھا تاج میرا, دو غلاموں نے میرے آقا کہا اے مالک, جس کے بابا کے سبب تاج ملا اے مالک, قتل ہوتا ہے جو مالک ہے تیرا اے مالک, ہو گیا حشر بابا تاج پیروں میں گرا, اپنے لشکر کو لیے میں چلا کر بلا, اے افسوس میں موجود رہا تھا جان والا پہ فدا کر نہ سکا اور کچھ کر نہ سکا سافر جن انا سافر جن سافر جن. میری پرواز میری پرواز ہوئی شہر مسیب پہ تمام, مجھ کو طاحت نظر آیا نظر لشکر شام, میں بڑھا آگے کے ملتا ہے مجھے میرے امام, رک گئے میرے قدم رک گئے میرے قدم, جہاں شبیر کو انسانوں نے تنہا دیکھا, میری آنکھوں نے وہاں لاکھوں کا مجمع دیکھا, انبیاء بھی تھے ملائک تھے اجنات تھے کھڑے, ایسے نورانی بشر تھے کہ نظر نہ ٹھہرے, ایک جانب تھے رسول عربی ایک جانب تھے علی ایک جانب تھے حسن ابن علی, پھر آنکھوں کو میرے تاب رہی میں نے زہرا کی سواری دیکھی, اپنی نظروں کو جھکا کر جو ہٹایا پیچھے, نبی آدم نبی موسیٰ نبی ہارون دکھے, عیسیٰ و یوسف و یعقوب بھی پہلوں میں ملے, خود اور لوط کہیں نوح کہیں خضر کہیں ذکریا یرمیا اور عیسیٰ و سلیمان بھی تھے, مختصر یہ کہ نبی سارے وہاں تھے موجود, ان کے پیچھے تھی ملائک کی قطاریں موجود, فرشتے گانے جہنم فرشتے گانے بہشت, اسرافیل اسرافیل میکائیل در دخیل, رضوان اور مالک فردوس و جبرائیل ساتھ شبیر کے موجود.